الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الرحم شجنة من الرحمن تقول يا ربي إني ظلمت يا ربي إني ظلمت يا ربي إني قطعت يا ربي إني فيجيبها ألا ترضين أن أقطع من قطعك وأصل من وصلك. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین, ابھی جو حدیث پڑھی گئی ہے, حدیث جو آدمی رشتوں کو کاٹتا ہے اس کا گناہ کیا ہے, اس تعلق سے یہ حدیث ہے. اس سے پہلے بھی اسی سے متعلق ایک حدیث پڑھی گئی, آج بھی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث ہم نے ابھی پڑھی ہے. یہ حدیث الادب المفرد کے علاوہ صحیح بخاری کے اندر بھی موجود ہے, مسند احمد کے اندر بھی موجود ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے بیان کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے کہ یقیناً یہ رحم یعنی رشتہ داری یا صلہ رحمی رحمان سے ملی ہوئی ایک شاخ ہے, اور رشتہ داری اللہ رب العالمین سے کہے گی اے میرے پروردگار, مجھے ظلم کیا گیا ہے, میرے اوپر ظلم کیا گیا ہے, میں ظلم کی گئی ہوں, اور اسی طرح کہے گی کہ اے میرے پروردگار, مجھے کاٹا گیا ہے, اور وہ کہے گی کہ اے میرے رب فلاں, مجھے فلاں, میرے اوپر یہ ظلم, یہ سب باتیں کہے گی. تو اللہ رب العالمین اس کے جواب میں کہیں گے کیا تجھے اس بات پر خوشی نہیں ہے کہ جو تجھے کاٹے میں بھی اس کو کاٹ دوں گا, اور جو تجھے جوڑے میں بھی اسے جوڑ دوں گا. حضرین, اس روایت میں اللہ تعالیٰ نے خاص طور سے کہا کہ جو شخص صلہ رحمی یعنی رشتہ داریوں کو کاٹے گا تو اللہ رب العالمین بھی اس شخص کو کاٹ دے گا, چاہے وہ کاٹنا کسی بھی ناحیے سے کیوں نہ ہو, اس کی روزی کے تعلق سے یا اس کے رشتہ داریوں کے تعلق سے, اس سارے تعلق سے, یا اللہ رب العالمین کی رحمت کے تعلق سے, سارے تعلق سے مراد ہم لیا جا سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین ایسے آدمی کو کاٹ دے گا جو آدمی رشتہ داریوں کو کاٹتا ہے. یہی اس کا بڑا گناہ ہے, یہی اس کی بڑی سزا ہے, یعنی جو انسان رشتوں کو توڑتا ہے. تو اس سے پہلے حدیث میں ہم نے ایک بات سنی تھی جو اس کے سزا کے طور پہ تھی, وہ یہ کہ اللہ رب العالمین ایسے آدمی کو جنت میں داخل نہیں کرتے, اور دوسری سزا اس کے لیے یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ایسے انسان کو کاٹ دے گا دنیا میں بھی. تو لہذا اس حدیث سے ہمیں بات پتہ چلتی ہے کہ رشتہ داریوں کو توڑنا یہ بڑی خطرناک چیز ہے, اللہ رب العالمین اس کے لیے سنگین سزا متعین کیے ہوئے ہیں. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم رشتوں کے تعلق سے باقاعدہ بہت محتاط رہیں, اور رشتوں کو بالکل دنیاوی غرض کے لیے, دنیاوی مفادات کے لیے اپنے رشتوں کو نہ کاٹیں, بلکہ رشتوں کو جوڑنے کی کوشش کریں. اس سے پہلے ہم نے احادیث میں سنا جو انسان رشتوں کو جوڑتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے مال میں اضافہ کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس سے رشتہ داروں کے دلوں میں اس کے لیے محبت بھی ڈال دیتا ہے, وغیرہ وغیرہ. تو لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ رشتوں کو جوڑیں, بلکہ رشتوں کو توڑنے سے بچ جائیں, اور اللہ رب العالمین سے ہم دعا بھی کریں کہ اللہ تعالی ہمیں رشتوں کو توڑنے سے محفوظ فرمائے, اللہ تعالی رشتہ داریوں کا خیال رکھنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.